अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुपर वुमेन वो होती है जिसकी फ़िज़िकल एबिलिटीज़ जो है वो एक्सेप्शनल हो, जो कि एक मेंटल जीनियस हो, जो स्ट्रॉन्ग हो, इंटेलिजेंट हो, जो अपने करियर में सक्सेसफुल होने के साथ साथ एक एक्सेलेंट होम मेकर भी हो। आज हम बात करेंगे एक ऐसी सुपर वुमेन की जिनका नाम है खदीजा बिन्त खुवैलिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आज 1500 साल बाद हम इनकी बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कुछ है इनमें जो बहुत ज़्यादा यूनिक है, बहुत ज़्यादा स्पेशल है, और ये बहुत ज़रूरी है हमारे लिए कि हम उनकी लाइफ को एक्सप्लोर करें, उनकी पर्सनालिटी को समझें और उनसे इंस्पिरेशन लें। वो एक इनक्रेडिबल रोल मॉडल है हमारी ह्यूमन काइंड के लिए, हमारी औरतों के लिए, हमारी लड़कियों के लिए, हमारे आने वाली जनरेशन्स के लिए। हिस्ट्री में चलते हैं 556 कॉमन एरा में सिटी ऑफ मक्का में, जहाँ उनकी पैदाइश हुई। उनकी पैदाइश जो है वो कुरैश के एक मालदार फैमिली में हुई थी। उनके जो फादर थे खुवैलिद इब्न असद, ये कुरैश ट्राइब के एक पॉपुलर लीडर थे, उसके साथ साथ वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी थे। उनकी फैमिली जो थी कुरैश की सबसे बड़ी बिजनेस फैमिली थी, ठीक है। और फादर के इंतकाल के बाद खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने फैमिली बिजनेस को टेक ओवर किया, जहाँ वो मक्का से लेकर सीरिया और फिर यमन के मार्केट्स में अपने गुड्स एक्सपोर्ट किया करती थी। और उनकी मार्केट में एक रेपुटेशन थी कि उनका बिज़नेस जो है वो फेयर डीलिंग्स पे बेस्ड था और उसके साथ साथ बहुत ही हाई क्वालिटी ऑफ गुड्स एक्सपोर्ट करता था। हम ये तो नहीं जानते कि उनका फिज़िकल अपीयरेंस कैसा था या फिर वो कैसी दिखती थी, उनका स्किन कलर कैसा था या उनका आई कलर कैसा था, लेकिन जो चीज़ हम उनके बारे में जानते हैं वो ये है कि वो एक बिजनेस वुमन थी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग थी, शार्प थी, इंटेलिजेंट थी, वो एक कमर्शियल जीनियस थी। अरब की उस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में उन्होंने कभी भी अपनी मॉडेस्टी और इंटेग्रिटी को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उनके और भी कई नाम थे। एक उनका नाम था अल ताहिरा, इट मीन्स प्योर, पाक। उसके अलावा लोग उन्हें प्रिंसेस ऑफ कुरैश कह के भी बुलाते थे। एक और नाम भी उनका था जो था खदीजतुल कुबरा, इट मीन्स द ग्रेट खदीजा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकाह से पहले भी खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का 2 बार निकाह हो चुका था, लेकिन दोनों बार वो बेवा हो चुकी थी, ठीक है। और बहुत सारे मर्द थे जो फिर भी उनसे निकाह करना चाहते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मालदार थी, बहुत ज़्यादा पावरफुल थी, उनका एक बहुत ही यूनिक लीनिएज था। लेकिन हर बार उन्होंने प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर दिया। जब उनकी मुलाकात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई, जो कि एक बिज़नेस के सिलसिले में थी, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक एजेंट के तौर पे हायर किया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जॉब ये थी कि उन्हें खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बिहाफ में उनका जो मर्चेंडाइज़ था वो सीरिया के मार्केट्स में जाके एक्सपोर्ट करना था। जब ये बिज़नेस डील क्लोज़ हो गई और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्का आ गए, तो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पता चला कि इस डील से उन्हें उम्मीद से ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है, क्योंकि ये डील जो थी इसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल थे, तो ऑब्वियसली अल्लाह ने इसमें बहुत ज़्यादा बरकत डाल दी थी। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से, उनके बिहेवियर से, उनकी ईमानदारी से, उनकी सच्चाई से, उनके बिज़नेस करने के तौर तरीक़ों से इतनी ज़्यादा इंस्पायर हो गई कि उन्होंने उनसे निकाह करने का इरादा किया। और उन्होंने खुद अपना प्रपोज़ल जो था अपने एक फ्रेंड के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया, शादी का प्रपोज़ल उन तक पहुँचाया। अच्छा, अब उस वक्त हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, वो फाइनेंशियली स्टेबल नहीं थे और ना ही उनके पास अपना खुद का घर था, वो अपने चचा के यहाँ रह रहे थे। और उसी तरह से खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ प्रॉब्लम ये थी कि उनकी एज थोड़ी ज़्यादा थी। उन्होंने जब ये शादी का प्रपोज़ल दिया था उस वक्त उनकी एज जो थी वो 40 साल थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज 25 साल थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की एज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उसी तरह खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ाइनेंशियल स्टेटस इतना मैटर नहीं करता था। तो इस तरह से खदीजा बिन्त खुवैलिद का भेजा हुआ रिश्ता मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल कर लिया और दोनों का निकाह हो गया। इस निकाह से उनके 6 बच्चे हुए, जिनमें 4 बेटियां थी और 2 बेटे थे, और उनके दोनों बेटों का इंतकाल जो था वो बचपन में ही हो गया था। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा में कुछ ऐसी यूनिक क्वालिटीज़ थी जो कि और किसी में नहीं थी। एक हदीस है जिसे सही अल बुखारी ने रिपोर्ट किया है, जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दिन जब वो अपने घर बैठे हुए थे तो उस वक्त जिब्रील अलैहिस्सलाम उनके पास आए और उन्होंने कहा कि खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो है खाने पीने के लिए कुछ आपके लिए ला रही है। तो जब वो यहाँ पे आए तो उनसे कहना कि अल्लाह ने उन पे अपना सलाम भेजा है
اور میں بھی ان پہ اپنا سلام بھیجتا ہوں، اور اللہ نے انہیں ایک خوشخبری دی ہے، جنت میں ایک گھر کی خوشخبری دی ہے جہاں انہیں کوئی غم، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور یہ حدیث بھی صحیح البخاری کی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمران کی جو بیٹی تھی مریم، یہاں پہ مریم علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے جو کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں تھی، ٹھیک ہے؟ تو عمران کی بیٹی جو مریم تھی وہ اپنے دور کی سب سے بیسٹ عورت تھی، اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ہے وہ اس دور کی سب سے بیسٹ عورت ہے۔ تو ایسی کیا خاص بات تھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میں کہ اللہ نے خود ان پہ سلام بھیجا، جبریل علیہ السلام نے خود ان پہ سلام بھیجا، وہ اپنے ٹائم کی سب سے بیسٹ عورت کا انہیں خطاب ملا۔ تو ہم ان کی زندگی کے کچھ ایونٹس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اور انہیں گہرائی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا، اب ہم سب کو وہ غار حرا کا انسیڈنٹ پتہ ہے جہاں جبریل علیہ السلام جو تھے وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ پڑھو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رسپونڈ کیا کہ میں پڑھ نہیں سکتا۔ تو جبریل علیہ السلام نے پھر سے ان سے کہا کہ پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے کہا کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ ایک بار پھر جبریل علیہ السلام نے ان سے کہا کہ پڑھو، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ تو اس انسیڈنٹ کے بعد جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، بہت زیادہ پریشان تھے، اور اسی حالت میں وہ گھر آئے، حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہو گیا ہوں، مجھے اپنی بہت فکر ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہ ساری بات انہوں نے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتا دی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا جو رسپانس تھا وہ بہت ہی انکریڈیبل تھا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے ساتھ کچھ بھی برا نہیں کرے گے، کبھی آپ کو رسوا نہیں کریں گے، کیونکہ آپ نے ہمیشہ اپنی فیملی کا خیال رکھا، اپنے اچھا سلوک کیا، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے، رشتہ داروں کا خیال کیا، مہمانوں کی عزت کی، مہمانوں کی خاطرداری کی، غریبوں کی ہیلپ کی۔ تو آپ نے کبھی کچھ کسی کے ساتھ برا نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کے ساتھ کچھ برا نہیں کرے گے۔ اور اس کے بعد وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ایک کزن کے پاس لے کے جاتی ہے جن کا نام تھا ورقہ بن نوفل، اور یہ جو تھے وہ اولڈ اسکرپچرز کے اسکالر تھے، جنہوں نے بکس پڑھی ہوئی تھی، جنہیں اہل کتاب کہتے ہیں، اور انہیں پتہ تھا کہ اللہ کی طرف سے ایک نبی آنے والے ہیں، اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے ان کی نبوت کو کنفرم کیا۔ تو خدیجہ بنت خویلد اس دنیا کی پہلی انسان تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا، وہ پہلی انسان تھی جنہوں نے نماز پڑھی، وہ پہلی انسان تھی جنہوں نے وضو کی، وہ پہلی انسان تھی جنہوں نے چیریٹی دی، وہ پہلی انسان تھی جنہوں نے ہماری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ دیا، ہر قسم کا فائنینشیل سپورٹ، مورل سپورٹ، ہر قسم کا سپورٹ دیا جب پوری دنیا نے انہیں ریجیکٹ کر دیا تھا۔ وہ پہلی انسان تھی جنہیں جنت کی خوشخبری دی گئی، وہ پہلی انسان تھی جنہیں اللہ نے اپنا سلام بھیجا۔ اس کے علاوہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اللہ تعالیٰ نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ماں بننے کا درجہ عطا کیا، جو کہ تمام جنتی عورتوں کی لیڈر ہیں، اور امام الحسن اور الحسین کی نانی بننے کا درجہ بھی ان کو ملا، جو کہ جنت میں تمام شہیدوں کے لیڈر ہوں گے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی ساری دولت جو تھی وہ اسلام کی راہ میں خرچ کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو پورا سپورٹ کیا، اسے بنانے میں، اسے بڑھانے میں، اور اسلام کی جڑوں کو مضبوط کرانے میں انہوں نے اپنے سارے کنیکشنز یوز کیے، اور اس کی وجہ سے ان کی اپنی لائف میں بھی بہت ساری مشکلات آئی، بہت ساری چیلنجز آئی، جیسے کہ قریش نے ان کا بائیکاٹ کیا، ان کے بزنس کا سوشو اکنامک بائیکاٹ ہوا، یہاں تک کہ انہیں مائیگریٹ کرنا پڑا، ان کا بزنس ختم ہو گیا، لیکن انہوں نے کبھی بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اپنے شوہر کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی وہ ایک سکسیزفل بزنس وومن کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی محبت کرنے والی، بہت ہی خیال رکھنے والی، کیئر کرنے والی بیوی بھی تھی، اور ایک بہترین ماں تھی۔ ان کی وفات جو ہے وہ 10 رمضان کو ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں انہوں نے دم توڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی نگرانی میں اور اپنے سپرویژن میں ان کے قبر کی پریپریشن کی، ان کی قبر بنوائی، اور خود اپنے ہاتھوں سے ان کی تدفین کی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے جو چاہت تھی، جو محبت تھی، وہ ان کے گزر جانے کے بعد بھی کبھی ختم نہیں ہوئی۔ جب بھی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ذکر ہوتا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جو ہے وہ بدل جاتا، اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ ایون ان کے گزرنے کے بعد بھی جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز تحفے میں ملی، یا پھر اگر وہ کوئی جانور ذبح کرتے، کوئی اونٹ ذبح کرتے، تو ہمیشہ اس کا ایک حصہ جو ہے وہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی فیملی کو اور ان کے فرینڈس کو بھیجا کرتے تھے۔
صحیح البخاری کی ایک حدیث ہے جہاں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی بیوی سے کبھی بھی کوئی جیلسی فیل نہیں کی سوائے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جبکہ میں نے کبھی انہیں دیکھا تک نہیں تھا، لیکن پھر بھی میں ہمیشہ ان سے جیلسی فیل کیا کرتی تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اتنی محبت تھی اور اتنی چاہت تھی کہ وہ ان کے گزرنے کے برسوں بعد بھی انہیں یاد کیا کرتے تھے۔ تو یہ تھے سیدہ خدیجہ بنت خویلد کی زندگی کے کچھ ایونٹس اور ہائی لائٹس۔ امید کرتی ہوں کہ ان کی یہ کہانی جو ہے وہ ہم سب کے لیے ایک سورس آف انسپریشن بنے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم اسلام کی ایک اور سپر وومن کی کہانی کو کور کریں گے انشاءاللہ۔ تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔